نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد وزائد ٹیوب کے پیارے سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے سامعین و ناظرین، محرم الحرام کے مہینے میں مشائخ کا ایک عمل ہے، ایک وظیفہ ہے۔ میرا تجربہ ہے کہ میں نے جس اپنے بھائی کو یا جس اپنی بہن کو یہ عمل، یہ وظیفہ بتایا ہے، اللہ کے فضل و کرم سے ہر مشکل وقت میں انہیں اللہ تبارک و تعالی نے کامیابی عطا فرمائی ہے۔ ان کے رزق، ان کے کام کاروبار، جاب ملازمت میں اللہ رب العزت نے خوب وسعت عطا فرمائی ہے۔ وہ عمل اور وظیفہ یہ ہے کہ آپ محرم اور حرام سے شروع کر دیں۔ پہلے نمبر پر آپ نماز کے اہتمام کریں اور اپنی کامیابی کے لیے نماز کے بعد دعا کریں۔ دوسرے نمبر پر رزق کے حلال کی تلاش کریں، رزق کے حلال والا کام کاروبار شروع کریں، جاب تلاش کریں۔ تیسرے نمبر پر کثرت سے استغفار پڑھنا شروع کریں، ہمیشہ آپ کامیاب رہیں گے۔ چوتھے نمبر پر آپ حسب توفیق صدقہ بھی دیں وقتاً فوقتاً۔ اور پانچواں کام آپ نے جو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے نا مسلسل مانگتے رہیں، مسلسل مانگتے رہیں۔ اس کے ساتھ عمل اور وظیفہ یہ ہے کہ آپ مغرب کے بعد کسی بھی ٹائم، مغرب، عشاء یا رات، کسی بھی ٹائم، اور اگر آپ بہت ہی زیادہ مجبور ہیں، مصروف ہیں، رات کو آپ ٹائم نہیں نکال سکتے، تو فجر کے بعد یا دن میں کسی بھی ٹائم ایک مرتبہ سورہ یاسین پڑھنی ہے۔ اس کے بعد 786 مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء الحسنہ میں سے ایک بہترین نام یا لطیفو ہے، یا لطیفو، یا لطیفو، یا لطیفو پڑھنا ہے 786 مرتبہ۔ ترتیب اس کی یہ ہوتی ہے کہ سب سے پہلے سورہ یاسین پڑھیں اور اس کے بعد دعا کریں، اس کے بعد یا لطیفو کا ورد جاری کریں، پڑھتے رہیں 786 مرتبہ، اس کے بعد پھر دعا کریں۔ اور اگر رات کو پڑھ رہے ہیں تو یا لطیفو جب 786 مرتبہ پڑھ لیں، اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ واقعہ بھی پڑھیں اور پھر دعا کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے رزق، کام، کاروبار، جاب، ملازمت میں خوب برکتیں عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات اور پریشانیوں کو دور فرمائے، آپ کو صحت سلامتی، عافیت اور خوشی والی لائف اور زندگی عطا فرمائے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔